بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات، یہ ہے فضائیہ ہاؤسنگ اسکیم ترنول، پاکستان ایئر فورس کی منفرد سوسائٹی، نیو اسلام آباد ایئرپورٹ اور موٹر وے سے لنک. یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں کافی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، گھروں کی تعمیر تیزی سے جاری ہے، گیس، پانی، بجلی تمام سہولیات اس کے اندر موجود ہیں. یہاں پہ 10 مرلہ اور ایک کنال کے پلاٹس ہیں. یہاں 300 گز اور 600 گز کے پلاٹس ہیں. ان کی پرائس اب بھی بہت ریزنیبل ہے. یہاں پہ 300 گز کا پلاٹ جو ہے نا اس وقت 45 سے لے کر 70 لاکھ تک ہے، اور 600 گز کا پلاٹ یہاں پہ 70-75 سے لے کر 1 کروڑ 25 لاکھ تک ہے. بہت عمدہ ماحول، پرسکون فضا. یہ جیسے کہ دیکھ رہے ہیں، یہ گرین ایریاز، اور یہاں پہ گھر تیزی سے بن رہے ہیں. یہاں پہ نئے ایئرپورٹ کی وجہ سے کافی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، بہت سارا انویسٹر اس ایریا میں آ رہا ہے. اور یہاں پہ جو تمام سہولیات ہیں، موٹر وے، سی پیک روٹ اس کے نزدیک سے گزر رہا ہے، شرح کشمیر سے بھی لنک ہوگا، میٹرو بس اور گرین بس بھی یہاں پہ سروس ان قریب 14 اگست کو شروع ہو رہی ہے. تو رہائش کے لیے اور فیوچر انویسٹمنٹ کے لیے یہ بہت بہترین جگہ ہے. آپ لوگ آ کے ایک دفعہ اس کو ضرور دیکھیں، انویسٹمنٹ بہت ہی آئیڈیل ہے. بہت شکریہ. وارنٹ افسر ریٹائرڈ غضنفر علی، فضائیہ ہاؤسنگ اسکیم ترنول. السلام علیکم.